کی کوشش نہ کرے قافلے کو منظم رکھنے کے لیے جو بھی اعلان کیا جاتا ہے اس پر عمل کیا جائے. تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ کوئی بھائی بھی موٹر سائیکل والے بھائی بھی اور گاڑیوں والے بھائی بھی قافلے کو منظم رکھنے کے لیے کوئی بھی ٹرک سے آگے نہ گزرے. دل کی یہ تمنا لب سے دعا نکلے ہم اہل پاکستان یہ اعلان کرتے ہیں ایمان اور جان اپنا کشمیر کے نام کرتے ہیں ہم اہل پاکستان یہ اعلان کرتے ہیں ایمان اور جان اپنا کشمیر کے نام کرتے ہیں میرے رہبر ایک آس جگا گئے خاک ہند میں گم ہو کر رستہ دکھلا گئے.